سی قصیدہ سید عاشق حسین صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا فارسی کلام پاک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت و حمد میں، سوز من آیات سنائے سروری علی سبار، عاجز از مداش زمین و آسمان و ہر دودار، احمد آخر زمان کو اولی را جائے فخر، آخری را مقتدا مل جاؤ کاف و حصار، یا نبی اللہ توی خورشید راہ خدا، بیتو نار روبراہی عربی پرہیزگار، زندے آشخصی کے نوشت جرعی الچشمات، زیرک آمردی کے قدس اتبات اختیار، اور فورا منتہائے معرفت علم رخاد، سادگارا منتہائے صدق بر عشقت قرار، بی تھو ہرگز دولت عرفان نمی یوباد کسی، گرچہ میرا در ریاضت ہا بجادی بے شمار، من کے رابردم بے خوبی ہائے بی پایان تو، جا گدازم بہر تو گر دیگری خدمت گزار. اب میں اس کا ترجمہ پیش خدمت کرتا ہوں جو حضرت میر محمد اسماعیل صاحب رضی اللہ تعالیٰ نے لکھا. مجھ سے اس عالی قدر سردار کی تعریف کس طرح ہو سکے جس کی مداح سے زمین و آسمان اور دونوں جہان عاجز ہیں. احمد آخر زمان
جو پہلوں کے لیے فخر کی جگہ ہے اور پچھلوں کے لیے پیشوا، مقام پناہ، جائے حفاظت اور قلعہ ہے۔ اے نبی اللہ، تو ہی ہدایت کے راستوں کا سورج ہے، تیرے بغیر کوئی عارف پرہیزگار ہدایت نہیں پا سکتا۔ زندہ وہی شخص ہے جو تیرے چشمہ سے پانی کا گھونٹ پیتا ہے، عقل مند وہی انسان ہے جس نے تیری پیروی اختیار کی۔ عارفوں کی معرفت کا آخری نقطہ تیرے رخ کا علم ہے، راست بازوں کے صدق کا آخری نقطہ تیرے عشق پر ثابت قدم رہنا ہے۔ تیرے بغیر کوئی بھی عرفان کی دولت نہیں پا سکتا، اگرچہ وہ ریاضتوں اور جد و جہد میں جہد کرتا ہوا مر بھی جائے۔ چونکہ مجھے تیری بے انتہا خوبیوں کا تجربہ ہے، اس لیے اگر کوئی دوسرا تیرا خدمت گزار ہے تو میں تیرے لیے جان دینے والا ہوں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔